اردو تھیٹر فیسٹیول کے تیسرے اور آخری دن طارق حمید کی ہدایت کاری میں بنا ڈراما سارا کا سارا آسمان پیش کیا گیا۔ یہ ڈراما پاکستان کی شاعرہ سارا شگفتہ کی زندگی پر مبنی تھا۔ سارا شگفتہ کو بر صغیر کی سالویا پلیٹ بھی کہا جاتا ہے۔ مرد سماج کی اجارہ داری والے سماج میں سارا کی زندگی، بلکہ یوں کہیں کہ ایک عورت کی زندگی کیسے نشیب و فراز سے ہو کر گزرتی ہے، یہ بات اس ڈرامے میں انتہائی خوبصورت طریقے سے پیش کی گئی۔ یہاں بھی آ گئے تو؟ ہاں عزیز، میں آ گئی۔ کس لیے؟ بچے بچے بچے، انہیں دیکھنے کا بھی حق نہیں ہے تجھے؟ جی جناب، جج صاحب، چال چلن بالکل ٹھیک نہیں ہے اس عورت کا۔ ایسی عورتیں بچوں کو بھی بالکل خراب کر دیتی ہیں، ہے کہ نہیں جج صاحب؟ جی ہاں جج صاحب، یہ بالکل سچ ہے، سچ کے سوا کچھ بھی نہیں۔ میں آوارہ بھی ہوں اور بد چلن بھی، اس لیے اقبال کرتی ہوں کہ یہ بچے اس کے نہیں ہیں۔ ان بچوں کا باپ کوئی اور ہے۔ عدالت مجھے اجازت دے کہ میں ان کو ان کے اصل باپ تک پہنچا سکوں۔ سارا کی زندگی تلخیوں سے پر رہی۔ 14 برس کی عمر میں اس کی شادی کر دی جاتی ہے، لیکن شادی شدہ زندگی کا سکھ اسے کبھی نصیب نہ ہو سکا۔ وہ پلاسٹک کی ایک گڑیا بن کر رہی، جب وہ پرانی ہو گئی تو پھینک دی گئی۔ اس کے علاوہ بھی سارا کی شادی ہوئی، لیکن اس بار وہ مزاحمت کرتی ہوئی نظر آئی۔ زیور کیوں نہیں پہنے؟ زیور پہن کر آؤ اور پیر دبا۔ کان ہے کہ نہیں؟ کبھی میری مرضی، کبھی کچھ کر۔ کیا چاہیے؟ طلاق چاہیے۔ کیا؟ کان ہو یا نہ ہو، مجھے طلاق چاہیے۔ کس چیز کی کمی ہے یہاں؟ جھوپڑے سے محلوں تک لے کر کے آیا ہوں، تیری اوقات ہی کیا ہے؟ مجھے طلاق چاہیے۔ پر کیوں؟ آئینے سے پوچھو۔ ڈرامے کے تمام اداکاروں نے اپنی شاندار اداکاری کے جوہر دکھا کر ناظرین کا دل جیت لیا۔ کھچاکھچ بھرے آڈیٹوریم میں تالیوں کی گڑگڑاہٹ نے اداکاروں کی خوب حوصلہ افزائی کی۔ نوازش مہدی، ڈی ڈی نیوز، دلی۔